बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुग़ल और मेरे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी ईसा नकवी साहब। नकवी साहब, आज मुल्की सियासत में बहुत हलचल रहा है क्योंकि फ़ेडरल गवर्नमेंट को काफ़ी महाज़ों के बाद आज एहतसाब के नाम पर भी काफ़ी सुबकी का सामना करना पड़ा है। चेयरमैन नैब जो है आफ्ताब सुल्तान साहब 7 माह के बाद ही रिज़ाइन कर गए हैं। कह रहे थे कि मुझे मर्ज़ी के केसेस बनाओ, मर्ज़ी के फ़ैसले करवाना चाह रहे थे, खान साहब को अंदर किया जाए। अब आपको लगता है कि वो जो बात हो रही थी कि पीटीआई के लिए ज़मीन गर्म कर देंगे, ज़मीन गर्म हो गई है? ये इम्तिहान किसका शुरू हुआ है, पीटीआई का या हुकूमत का? देखें करामत मुग़ल साहब, ये चैमगोइयाँ तो चल रही थी, लेकिन पाकिस्तान की ना सियासत में रिसेंटली एक जुमला बड़ा मशहूर हुआ है, कोई रह तो नहीं गया। सही। अच्छा, कोई रह तो नहीं गया को मैं कनेक्ट करता हूँ। ये डेवलपमेंट जो है ये मुतवक्के थी, इल्म था कि कुछ ना कुछ इस डायरेक्शन में आ रहा है, एक इस्तीफ़ा आ रहा है। चेयरमैन नैब के इस्तीफ़े के ऊपर चैमगोइयाँ शुरू हो गई थी, पता था कि ये इस्तीफ़ा आना है। लेकिन आज जब ये इस्तीफ़ा आया तो जाहिर है कि उसके फ़ौरन बाद जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिस तरीके से अनफोल्ड हुई हैं, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। एक चेयरमैन कायम मकाम चेयरमैन का आ जाना और उसके बाद धड़ाधड़ आपके, मुझे लगता है कि खान साहब जो है ना वो अब मुड़ेंगे, मुड़ के पूछेंगे और कहेंगे कोई रह तो नहीं गया जिसे नैब ने समन ना किया हो। तो इसकी टाइमिंग जो है वो इसको सारे को मशकूक बना रही है। अच्छा, एक बात जो बहुत ज़्यादा चल रही है कि आफ्ताब सुल्तान साहब जो हैं उन्होंने कहा कि मेरे, और ज़ाहिर है कि उनसे मंसूब एक बयान भी चल रहा है कि जो उन्होंने अलविदाई खिताब किया नैब हेडक्वार्टर्स में, उसमें उन्होंने कहा कि इदारे और उनकी तरफ इशारा किया, उसके हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि आइन के ऊपर अमल करें। फिर नैब में उन्होंने कहा 99% लोग दुरुस्त हैं, मुझे ये कहा गया, मुझे फ़लाँ कहा गया। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आफ्ताब सुल्तान साहब जब आए थे, इनके पास टास्क यही था, इनको यही कहा गया था, इन्होंने यही करना था। सही। लेकिन इनका गो अबाउट डिफरेंट था। इनका ये कहना था कि मैं बाय द बुक चलूँगा, लॉज मौजूद हैं, एक ऐसा केस बना के इमरान खान को नाअहल करना या अंदर करना जो कल को किसी भी कोड ऑफ लॉ में नॉक डाउन हो जाए, या एक ऐसा कमज़ोर केस बनाना, वो मैं नहीं करूँगा। मैं एक ख़ास तरीका है मेरा, एक ख़ास पेस है, मुझे उस पर चलने दिया जाए। और उसमें बहुत ज़्यादा लोग बताते हैं कि कुछ थोड़ी सी इंटरवेंशन हो रही थी जिसकी वजह से वो मुस्ताफ़ी हो गए। लेकिन चलें, इस्तीफ़े वाली बात तो अब रह गई पीछे। अब जो मामला हुआ है, मतलब इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, फवाद चौधरी, परवेज़ खटक, शाह महमूद कुरैशी, एक के बाद एक, और ये इसकी टाइमिंग कहाँ पर मैच कर रही है। और ये जो ख्वाहिश है कि पीटीआई को, इमरान खान को सांस लेने का भी वक्त ना मिले। सही। एन वो वक्त, वो क्रूशल वक्त जिस वक्त इमरान खान ने अपनी सियासी लड़ाई को अगले फेज़ में डालना था, मैदान में आ रहे। जेल भरो तहरीक का आगाज़ हो रहा है और ये 5-6 दिन बहुत क्रूशल है। सही। करामत साहब, ये जो 5-6 दिन है, इसमें अगर इलेक्शंस अनाउंस नहीं होते और एक मरतबा 90 दिन का हिंसा क्रॉस कर जाता है, क्योंकि देखें इलेक्शन ऐसे नहीं होता। और कल ही आप एक बात कर रहे थे, वो भी मैं आपको वो भी मैं यहाँ पर करूँगा कि आपने कहा था कि ये 90 दिन एक मरतबा अगर क्रॉस हुआ, आइन से तो इनहराफ हो गया। आइन कहता है 90 दिन में इलेक्शंस करवा लिया जाए। सही। जाहिर है कि उसमें कोई ना कोई हिस्सेदार होगा, कोई अदलिया से होगा, कोई इलेक्शन कमीशन से होगा, कोई ताकतवर शख्सियात होंगी। जब वो उसको फैसिलिटेट करेंगी तो क्या वो 1 या 2 दिन या 4 दिन या 6 दिन के डिले के लिए ये कालक अपने मुंह पर सदा के लिए लेंगे कि 6 दिन इलेक्शन डिले हुआ या 7 दिन हुआ? तो ये बात नज़र आ रही है, अंधे को भी नज़र आ रही है कि 90 का हिंसा अगर क्रॉस होता है ना, तो फिर इलेक्शन को इनके जबड़ों से छीनना इमरान खान के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक प्रोसेस है, आपको एक टाइम देना है नॉमिनेशन पेपर जमा कराने के लिए, इलेक्शन कैंपेन के लिए। हर चीज़ का एक ज़ाब्ता-ए-कार मौजूद है ना कि इस वक्त के बाद आप कैंपेन भी नहीं कर सकते, रिसोर्सेज क्या इस्तेमाल हो सकते हैं क्या नहीं। दूसरा, पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स के हवाले से आपको पता है कि बड़ी सख्त ममानियत होती है। सरकारी वसाइल के इस्तेमाल के हवाले से निगरान हुकूमत का काम है कि वो फैसिलिटेट करे इलेक्शंस को, इलेक्शंस के लिए एक बेहतरीन माहौल बनाए, एक ऐसी फ़ज़ा में बनाए, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाए जिसमें ऐसे इलेक्शंस का इनकाद हो सके जिनके नताइज को तमाम जमातें, तमाम फरीकैन कबूल करें। बिल्कुल सही। यहाँ पर जो निगरान सेटअप है, ख़ास तौर पे पंजाब में, वो तो पार्टी बन गए। अब ये जो आपके सामने आ गया है कि इतने लोगों को तलब कर लिया गया है, इसमें 2 चीज़ें हैं। एक तो ये कि एन वो क्रूशल वक्त, उसमें पेशियाँ चल रही होंगी।
آج فلاں جا رہا ہے، آج فلاں جا رہا ہے، آج فلاں جا رہا ہے. کچھ لوگ ضمانت کے اوپر موجود ہیں، کسی کے اوپر دہشت گردی کے پرچے ڈالے ہوئے ہیں، ان کی پیشی لگ گئی. شیخ رشید سے لے کے فواد چودھری سے لے کے شہباز گل سے لے کے اعظم سواتی سے لے کے عمران خان سے لے کے اسد عمر، کسی کے اوپر الیکشن کمیشن کی توہین کا پرچہ ہے. 72 کیسز خان صاحب کے اوپر ہیں. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کیسز فکس کرنا اور ایسے کروشل ٹائم پہ کہ اگر فار ایگزامپل آج ایک جلسہ اناؤنس ہوتا ہے، آج فلاں جگہ کے اوپر وہ کرنا، اچھا وہاں پہ وہ بندہ امپورٹنٹ ہے، اس کو بلا لو. اس کی اسی دن اسی ٹائم کے اوپر پیشی لگ گئی ہے، وہ اگر وہ نہیں پیش ہوتا تو آپ کہیں کہ جناب وہ پیش نہیں ہو رہا، اس کے خلاف ایک علیحدہ سے قانونی طور کے اوپر کارروائی. تو اس سے بچنے کے لیے ان کو آنا پڑے گا. تو زمین تو گرم کرنے کا فیصلہ ہو گیا کہ ان کو سانس لینے کا بھی وقت نہ ملے. تو جو قائم مقام ابھی نیب چیئرمین ہیں، ان کے آتے ہی تو بہت تیزی آ گئی. قائم مقام اچھا ان کا رول جو ہے اس میں جو ہے نا ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. دیکھیں جو نیب قوانین میں تبدیلیاں آئی ہیں اس پہ بہت ساری چیزیں ظاہر ہے کہ جن کے اوپر بات ہوتی بھی رہتی ہے، لیکن شاید ابھی بہت سارے لوگوں کو نہیں علم. پہلے جو ہے وہ نیب ڈیفرنٹلی آپریٹ کرتا تھا. نیب کے چیئرمین کے پاس اختیارات ہوتے تھے، چیئرمین موجود نہیں ہے تو نیب ٹھپ ہو جاتا. بالکل ایسے ہی نیب میں کام نہیں ہو رہا ہوتا تھا. جو نیب کے قوانین میں تبدیلی ہے اس کے بعد جو قائم مقام چیئرمین نیب ہے اس کی موجودگی میں بھی وہ سارا کام ہو سکتا ہے. اور آپ دیکھیں اب کس طریقے سے جس دن یہ چیئرمین نیب مستعفی ہوتے ہیں اسی دن دھڑا دھڑ جناب سمنس اوپننگ بہت شاندار ہے. فلاں 8 مارچ کو، فلاں 7 مارچ کو، فلاں 9 مارچ کو، اور پھر اس نے کس طریقے سے آگے چلنا ہے. اب اس سارے معاملے میں جو اہم کام ہے نگران حکومت جو پنجاب میں کر رہی ہے، خاص طور پہ آج کیا ہوا دلچسپ بات، آئی وانٹڈ ٹو ڈو دس. ہم نے رات خبر کی تھی کہ نگران حکومت نے ایک تو ظاہر ہے کہ دفعہ 144 کا نفاذ ہوا، وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے آپ کے سامنے وہ حکم نامہ آ گیا. ہم نے اس پہ بات کی. وہ جو خبر فیڈ کی گئی تھی لیٹ نائٹ کہ سی سی ٹی وی والی بسیں جو ہیں وہ زمان پارک پہنچا دی ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ یہ ہوگا، تاجروں کے ساتھ یہ ہوگا، پورا لمبا چوڑا انہوں نے ایک وہ ڈرانے والا ماحول بنانے والا کام کیا. تو میں نے نگران حکومت کے پہلے ایک وزیر کو رابطہ کیا، آپ بھی ان کو جانتے ہیں، میں بھی ان کو جانتا ہوں، اور میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا کہ یہ اس کے فیصلے کون کر رہا ہے؟ صحیح. ان کا دیکھیں ہوم منسٹری جو ہے وہ تو ہے وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس، محسن نقوی کے پاس، اور اس کے اوپر کوئی بہتر تبصرہ کر سکتا ہے کیونکہ ہمارے ایس سچ اس طریقے کے اجلاس نہیں ہو رہے، ہم اپنی چیزیں دیکھ رہے ہیں، محکمے دیکھ رہے ہیں، تو یہ اس کے حوالے سے مجھے علم نہیں ہے. وزیر اطلاعات جو ہیں وہ آپ کو شاید بہتر بتا سکتے ہیں. وزیر اطلاعات سے رابطہ کر لیا گیا. اچھا. وزیر اطلاعات سے جب رابطہ ہوا انہوں نے کہا کہ میں نے یہاں پہ لکھا ہوا تھا، 1 منٹ رکے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جو میں نے پوائنٹ لکھا تھا، میں وہ اس کو بلکہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں جو ان سے بات ہوئی ہے. میرا خیال ہے ہمارے پاس پیجز جو ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اس میں وہ ڈھونڈنا میرے لیے شاید مشکل ہو جائے. یہ جناب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کسی تنازع کا حصہ بننے کی اجازت نہیں ہے، ٹی وی میڈیا ٹاک شوز میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہے. اچھا. یعنی ہم اس میں کنٹروورسی کریٹ نہیں کرنا چاہتے، پڑھنا نہیں چاہتے. تو اب سوال یہ ہے کہ وہ فارمولا جس کے تحت رانا ثناء اللہ سینٹر میں پی ٹی آئی کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے، وہی فارمولا ریپلیکیٹ کیسے ہو رہا ہے لاہور؟ کیا نون لیگ فیصلے کر رہی ہے؟ کیا رانا ثناء اللہ مرکز میں بیٹھ کے نگران حکومت بھی چلا رہے ہیں، ان کو ڈائریکشن بھی وہ دے رہے ہیں؟ بڑا سوال موجود ہے. کنڈی صاحب آئے میرے پاس شو میں نے کہا دیکھیں احتجاج جو ہے وہ تو کسی کا بھی بنیادی حق ہے اس ملک میں، آئین اور قانون اس کو اجازت دیتا ہے. اگر وہ احتجاج کر رہے ہیں اور احتجاج کے لیے باہر، ایک طرف آپ قیمتیں بڑھائیں، آپ نے معاشی جو صورتحال ہے، ہر چیز کی قیمت کتنی بڑھ گئی ہے، لوگوں کے لیے فضا کیسی بن گئی ہے، ان کے لیے جینا مشکل ہو گیا ہے، اور اگر اس کے لیے وہ احتجاج کے لیے نکلیں گے تو آپ اگرچہ ان کا مقصد یہی ہے جیل بھرو تحریک، لیکن آپ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا. ان کے پاس جواب کوئی نہیں. رانا ثناء اللہ آج کہہ گئے ہیں اس کو باقاعدہ، ان کے پاس ریکارڈ پہ آ گیا. لیکن ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ، اصل میں یہ جو امتحان ہے نا، یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے ان ورکرز، ان سپورٹرز کا جو سوشل میڈیا کے اوپر سب سے تگڑے نظر آتے ہیں، سب سے خونخوار نظر آتے ہیں، اور ہر چیز کا ان کے پاس توڑ موجود ہوتا ہے. ہیش ٹیگ کو ریکارڈ بنانا ہے پاکستان کا، 35 دن وہ چلا تھا ہیش ٹیگ امپورٹڈ حکومت نامنظور، ٹل لگا لیا، توڑ ٹوٹ کے سب کچھ کر لیا، وہ نہیں اترا. کسی بھی حوالے سے کوئی خبر آتی ہے، کوئی پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس بیانیے کو ایسے ٹویسٹ کرتے ہیں، تبدیل کرتے ہیں. تو سوشل میڈیا کے اوپر تو بہت آپ کو نظر آتا ہے.
لیکن جب اصل وقت آئے گا جیل بھرو تحریک میں، آج جب یہ کام شروع ہوگا، شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ میں وہ پہلا شخص ہوں گا جو گرفتاری دے گا، اور باقی لوگ کون کون آئے گا، چیرنگ کراس کون پہنچے گا، گرفتاری ہوگی، گرفتاری ہونے کے بعد کیا انہیں واقعی میاں والی اور ڈی جی خان منتقل کیا جائے گا، اس صورت میں باقی جگہوں پر جو وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہو پائے گا یا نہیں، یہ سارا جو ہے وہ اصل امتحان وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر اور سپورٹر کا۔ اور ہم نے شاید اپنے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا۔ اس وقت دنیا کا واحد ملک ہے جو بدترین معاشی صورتحال، ایک ایسے بحران سے جس سے نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، اوپر سے نظر نہیں آ رہا، سیاسی سیاسی بحران، آئینی بحران، معاشی بحران، اور ہم کھیل رہے ہیں اس حکومت کے پاس کیا جسٹیفیکیشن اور کیا فیس ہوگا۔ واحد جو چیز نظر آتی ہے وہ یہ کہ اس کو یہ ایشورنس دی گئی ہے کھل کے کھیلیں، چھکے ماریں، ہم نے کیپر کو کہہ دیا ہے وہ آپ کو سٹمپ آؤٹ نہیں کرے گا، آپ کریز سے 2 بلے باہر کھڑے ہو کے شاٹیں ماریں۔